अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछले सबक में हमने एक तो ये पढ़ा था कि पानी जब दो कुल्ले हो, दो मटके हो तो वो नजासत को नहीं उठाता या वो नजस नहीं होता। इसी तरह हमने ये हदीस पढ़ी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स जो है खड़े पानी में गुस्ल ना करे इस हाल में कि वो जुनबी हो। और फिर हमने हदीस पढ़ी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया कि औरत जो है वो मर्द के बचे हुए पानी से या मर्द जो है वो औरत के बचे हुए पानी से गुस्ल ना करे, और वो इकट्ठे जो है चिल्लू भरकर पानी लेकर गुस्ल कर सकते हैं। जी ये जरा माइक अपने म्यूट रखें क्योंकि बाकी लोग जो है वो डिस्टर्ब होते हैं, सब लोग अपने माइक बंद रखें। आज हम पढ़ेंगे हदीस नंबर 8। वअन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तुहूरु इनाइ अहदिकुम इज़ा वलग फ़ीहिल कल्बु अन यग़सिलहु सबअ मर्रातिन ऊलाहुन्ना बित्तुराब। अखरजहु मुस्लिमुन व फ़ी लफ़्ज़िन लहु फ़लयुरिक़हु वलित्तिरमिज़ी उख़राहुन्ना औ ऊलाहुन्ना। ये हदीस जो है बुनियादी तौर पर कुत्ते की नजासत, फिर कुत्ते के लुआब और उसका किसी बर्तन के अंदर मुंह मार जाना और फिर उस बर्तन को पाक करने के हवाले से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें रहनुमाई जो है वो हमें फरमाई है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मारूफ सहाबी है जिनसे बहुत सारी अहादीस मरवी हैं। ये अहमद कसाना, आप जरा अपना माइक म्यूट करें। उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि तहूरु पाकी, तुहूरु पाकी इनाई अहदिकुम तुम में से किसी एक के बर्तन की, कब, इजा जब, वलगा से बैठे बेटा क्लास हो रही है, अगर खेलना थोड़ी आहिस्ता बात करनी, ऊंची नहीं करनी, बात करनी ही नहीं, वैसे मुंह मार जाए उसमें। इजा वलगा, वाला का माना होता है मुंह मार जाना। जब मुंह मार जाए फी ही उसमें, उस बर्तन में, अलकल्बु कुत्ता, यानी तुम में से किसी एक के बर्तन की तहारत या पाकी उस वक्त होगी जब उसमें कुत्ता मुंह मार जाए, अन यग़सिलहु कि वो उसको धोए, सबअ मर्रातिन 7 मरतबा, ऊलाहुन्ना बित्तुराब उनमें से पहली मरतबा, ऊलाहुन्ना बित्तुराब उनमें से पहली मरतबा जो है वो मट्टी के साथ धोए। अखरजहु मुस्लिमुन, इसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। वफ़ी लफ्ज़िन लहू, और मुस्लिम की ही एक रिवायत के ये अल्फाज हैं, फलयुरिक़हु कि वो उसको बहा दे, उसको गिरा दे। यानी अगर बर्तन के अंदर कोई पानी हो या खाने की कोई चीज हो तो उसको वो बहा दे। वाज़ेह बात है जो चीज खाने की या पानी उसके अंदर मशरूब मौजूद है, जब उसको बहाया जाएगा तो फिर ही उसको धोया जाएगा। वाली तिरमजी, और इमाम तिरमजी की रिवायत में ये अल्फाज हैं, उखराहुन्ना कि वो इन 7 में से आखिरी बार मट्टी से धोए, औ ऊलाहुन्ना या पहली बार मट्टी से धोए। तो इस हदीस में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने कुत्ते की सख्त तरीन नजासत को बयान किया है। वैसे आमतौर पे कोई चीज नजस हो जाए तो उसको पानी से 3 बार धो दिया जाए तो वो पाक हो जाती है, लेकिन कुत्ते की नजासत इतनी शदीद है कि उसको 7 बार धोना है और फिर उसमें से भी 1 बार मट्टी के साथ धोना है। तो उसकी वजह यह है कि कुत्ता जो है उसके अंदर बहुत सारी ऐसी यानी कि उसके बहुत सारे ऐसे जरसूमे और जरासीम पाए जाते हैं उसके मुंह के अंदर कि वो
عام طور پر دھونے سے ختم نہیں ہوتے ہیں. اور پھر کتا جو ہے وہ انتہائی گندا جانور ہے. جب وہ پخانہ کرتا ہے تو بسا اوقات اپنا پخانہ خود ہی کھا جاتا ہے، اور جب اپنے جسم کو صاف کرتا ہے تو جائے پخانہ کو بھی جو ہے وہ زبان سے چاٹنا شروع کر دیتا ہے. تو اس لیے اس کی جو زبان ہے وہ بہت سارے جراثیم کا مرکب ہوتی ہے. تو جب وہ کسی کھانے پینے کی چیز کے اندر منہ مارتا ہے یا کسی برتن کے اندر منہ مارتا ہے تو وہ جو جراثیم ہوتے ہیں وہ اس برتن کے اندر اور اس کھانے پینے کی چیز کے اندر شامل ہو جاتے ہیں. اگر تو کوئی کھانا یا پانی برتن میں موجود ہے اس کو تو آپ نے گرا دینا ہے، وہ آپ نے استعمال نہیں کرنا. اور پھر برتن کو پاک کرنے کے لیے آپ نے 7 بار دھونا ہے، جن میں سے پہلی مرتبہ جو ہے وہ مٹی سے دھونا ہے. اگرچہ ترمذی کی روایت کے اندر اخرا ہننا او اولا ہننا دونوں طرح کے الفاظ ہیں کہ پہلی بار دھویا جائے یا آخری بار دھویا جائے، لیکن امام مسلم کی جو روایت ہے اس میں صرف اولا ہننا کے الفاظ ہیں، یعنی پہلی بار دھویا جائے. تو امام مسلم کی جو روایت ہے وہ زیادہ صحیح ہے سند کے اعتبار سے اور معنی کے اعتبار سے. ترمذی کی روایت سے زیادہ ثقہ راوی ہیں اس کے، اس لیے راجح موقف اہل علم نے یہی اختیار کیا ہے کہ سب سے پہلے جو ہے مٹی سے دھویا جائے گا. تو مٹی سے اچھی طرح سے اس کو مانج کر مل کر اچھی طرح سے اس کو دھویا جائے، اور اس کے بعد پھر 6 مرتبہ مزید جو ہے وہ پانی سے دھویا جائے. پھر کہیں جا کر برتن جو ہے وہ پاک ہوتا ہے اور صاف ہوتا ہے. تو اس سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ کتا انتہائی نجس ترین جانور ہے، لیکن اس کے باوجود بہت سارے لوگوں نے شوقیہ طور پر کتے پالے ہوتے ہیں. اب وہ کتوں کے ساتھ کھیلتے بھی ہیں، اور استغفر اللہ یورپ کے لوگ کتوں کے بوسے بھی لیتے ہیں، منہ بھی چومتے ہیں. تو جس نے کتا پالا ہوا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بندہ پھر کبھی بھی پاک نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ ناپاک ہی رہتا ہے، نجس ہی رہتا ہے، کیونکہ وہ بار بار کتے کو ہاتھ لگائے گا اور پھر اس کا منہ چومے گا. یا کتا جو ہے وہ اس کو عام طور پہ کتا جو ہے وہ اپنے مالک کے ساتھ جب پیار کرتا ہے تو وہ اس کو چومنا شروع کر دیتا ہے، اس کو لاکنا شروع کر دیتا ہے. تو وہ نجاست جو ہے وہ انسان کے جسم پہ بھی لگ جاتی ہے. تو کتا اتنا غلیظ جانور ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر کے اندر کتا ہو وہاں رحمت کا فرشتہ نہیں آتا. تو اس لیے مسلمانوں کی ثقافت یہ نہیں ہے، مسلمانوں کا یہ کلچر نہیں ہے کہ وہ کتوں کو پالیں یا کتوں کے ساتھ جو ہے محبت کریں، کتوں کو گھروں میں رکھیں، بستروں میں اپنے ساتھ سلائیں یا کتوں کو اپنا دوست بنا کر رکھیں. یہ انگریزی ثقافت تو ہو سکتی ہے، غیر مسلموں کا کلچر، انگریزوں کا کلچر تو ہو سکتا ہے، یہ مسلمانوں کا کلچر نہیں ہے. تو یہ حدیث جو ہے، اس حدیث سے ہمیں چند ایک نکات جو ہیں وہ معلوم ہوتے ہیں. پہلا نقطہ ہمیں یہ محسوس ہوا کہ کتا نجس ہے، اور اس کی نجاست اس قدر شدید ہے کہ 1 دفعہ یا 2 دفعہ یا 3 دفعہ دھونے سے وہ چیز پاک نہیں ہوتی جس کے اندر کتے نے منہ مارا ہو. جب اس کی منہ مارنے کی وجہ سے کوئی چیز نجس ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کتا بذات خود بھی نجس ہے. اگر کتا کسی کے جسم کو لگ جائے تو اس کا جسم بھی ناپاک ہو جائے گا. پھر اسی طرح اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ وہ کتے جو شکاری ہوتے ہیں جب وہ شکار کر کے لائیں تو جہاں پر کتے کے دانت لگے ہوئے ہوں یا جہاں سے کتے نے اپنے منہ میں اس شکار کو پکڑا ہوا ہو، تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اس جانور کو بھی وہاں سے 7 بار دھویا جائے. لیکن اہل علم کہتے ہیں کہ چونکہ اس وقت زیادہ تر لوگ کتے کے ذریعے ہی شکار کرتے تھے تو شکار کو اتنا دھونا یہ ایک مشقت کا کام ہے. تو مشقت کے باعث یہ ضروری نہیں ہے کہ شکار کو بھی ایسے دھویا جائے. اگر دھو لیا جائے تو بہتر ہے، لیکن اگر نہ دھویا جائے تو
اس شکار کو ایک یا دو دفعہ یا تین دفعہ دھونے سے ہی وہ شکار پاک ہو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شکاری کتے اور غیر شکاری کتے کا حکم جو ہے وہ الگ الگ ہے۔ شکاری کتے کا جو جانور شکار ہے اگر وہ مرا ہوا بھی لے آئے تو بھی اس کو کھایا جا سکتا ہے اگر کتے کو بسم اللہ پڑھ کر چھوڑا ہے، لیکن اگر غیر شکاری کتا جانور مرا ہوا لے کر آ جائے تو اس کا جانور نہیں کھایا جا سکتا۔ سر اگر کتا اس جانور کو پکڑے گا تو وہ پلیت تو ہو ہی جائے گا، اس کا منہ لگا ہوگا۔ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جب کتا شکاری جانور جو ہے جس جانور کو بھی مارا ہوگا اسے پکڑ کے آپ کے پاس لے کر آئے گا تو اس نے منہ سے پکڑا ہوگا تو وہ بھی تو پلیت ہو ہی جائے گا۔ میں نے اس میں دونوں موقف آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں نا۔ تو جو شکاری کتے کا حکم الگ ہوتا ہے، ایک ہے کہ عام کتا جو ہے وہ اگر پکڑ کے لائے تو اس کا جو شکار ہے وہ آپ نہیں کھا سکتے۔ تو جو شکاری کتا ہے اس اگر شکار مرا ہوا بھی لے کر آ جائے تو اس کا شکار آپ کھا سکتے ہیں اگر آپ نے بسم اللہ پڑھ کے کھایا ہے تو چھوڑا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں بھی مشقت ہو وہاں پہ کچھ نہ کچھ نرمی آ جاتی ہے، جہاں بھی مشقت ہو وہاں نرمی آ جاتی ہے۔ چونکہ اس میں مشقت تھی تو اہل علم کا موقف یہ ہے کہ شکاری کتا اگر کوئی جانور شکار کر کے لاتا ہے تو اس کے لیے یہ حکم نہیں ہے جو حکم عام مطلب کہ برتن کے حوالے سے ہے یا عام کتے کے حوالے سے ہے۔ اس کے بعد ایک نقطہ یہاں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ کتے کا جو جوٹھا ہے جس طرح وہ نجس ہے اسی طرح کتے کا پیشاب یا اس کا پخانہ جو ہے وہ بھی اسی طرح سے ہی نجس ہیں، بلکہ ان کی نجاست اس سے زیادہ ہے۔ لہذا اگر کسی کے کپڑوں پر یا کسی برتن میں یا کسی جگہ پر کتے کا پیشاب ہو یا پخانہ وغیرہ ہو تو اس کو بھی ویسے ہی دھونا ضروری ہے جس طرح اس کے چاٹنے کی وجہ سے کسی برتن کو دھونا ضروری ہے۔ پھر اسی طرح ایک مسئلہ یہاں پر یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر تو برتن کو 7 مرتبہ مٹی سے دھویا جائے وہ تو پاک ہو جاتا ہے، لیکن اگر اس کو مٹی کے علاوہ دیگر کئی چیزیں جو ہیں ان سے صاف کیا جائے، مثلا صابن جو ہے صابن سے صاف کیا جائے یا پاؤڈر یا ایسی چیزیں جن سے عام طور پہ برتن جو ہیں وہ صاف کیے جاتے ہیں، تو اس میں پھر علماء کا اختلاف ہو گیا ہے۔ بعض اہل علم کہتے ہیں کہ نہیں، صرف مٹی ہی ان جراثیم کو ختم کر سکتی ہے، کوئی دوسری چیز جو ہے وہ مٹی کے قائم مقام نہیں ہے۔ لیکن بعض اہل علم کا خیال ہے کہ جس طرح مٹی جو ہے وہ صفائی کرتی ہے اسی طرح دیگر کیمیکل جو ہیں صابن وغیرہ یا پاؤڈر وغیرہ وہ بھی ویسے ہی صفائی کرتے ہیں، تو ان سے بھی مقصد حاصل ہو جائے گا۔ لیکن بہرحال انہوں نے موقف یہ اختیار کیا ہے کہ نس کی اتباع اولا ہے، افضل ہے، راجح یہی ہے کہ مٹی سے ہی پہلی مرتبہ دھویا جائے۔ پھر جو حکم برتن کا ہے، یہ سوالات میں بعد میں رکھ لیں، فی الحال سبق پورا ہو لینے دیں، سوالات ہم انشاءاللہ آخر میں دیکھ لیں گے، اس طرح ہم پڑھ نہیں پائیں گے۔ اسی طرح ایک حکم یہ بھی ہے کہ جو حکم برتن کا ہے وہی حکم دیگر چیزوں کا بھی ہے، جیسے کپڑے ہیں یا قالین ہیں، تو جس طرح برتن ناپاک ہو جاتا ہے اسی طرح باقی چیزیں جو ہیں وہ بھی ناپاک ہو جاتی ہیں۔ اور پھر اس میں ایک یہ بھی حکم ہے کہ اس میں ہر عمر کا، ہر قسم کا، ہر نسل کا کتا داخل ہے، خواہ وہ کالا ہو یا سفید ہو، کیونکہ الکلب کا جو لفظ ہے اس میں عموم پایا جاتا ہے، کوئی بھی کتا ہو۔ تو کسی قسم کا بھی کتا جو ہے وہ جب برتن میں منہ مار جائے تو اس کو 7 مرتبہ دھونا ضروری ہے۔ پھر یہاں سے ایک بات یہ جو معلوم ہوئی وہ یہ کہ یہاں حدیث کے اندر کلب کتے کا تذکرہ ہے کہ اس کی نجاست کو 7 مرتبہ دھویا جائے گا، یہ حکم تعبدی ہے۔ تعبدی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے حکم ہے، اللہ کے نبی نے جو بھی حکم دیا ہو وہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے، عبادت کے طور پر اس پہ عمل کرتے ہیں۔ لہٰذا اس کو قیاس کر کے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خنزیر کی نجاست کو کتے پہ قیاس کر کے اس کو بھی 7 مرتبہ دھویا جائے گا۔
अगरचे उसकी नजासत कुत्ते से भी ज्यादा कबीह है, लेकिन हम कुत्ते की नजासत को किसी दूसरे जानवर की नजासत पर कयास नहीं कर सकते हैं। इसी तरह एक नुक्ता यहां से ये भी मालूम हुआ कि कुत्ते को खाना भी हराम है, क्योंकि हर नजिस शय हराम है। तो क्योंकि वो नापाक है और नजस है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए जो चीज़ें हलाल की हैं वो सारी की सारी पाक हैं। पलीद चीज़ों को, खबीस चीज़ों को अल्लाह ताला ने हमारे लिए हराम किया है। तो जैसे ये नापाक है, इसी तरह इसका खाना भी हराम है। तो ये एक हदीस थी जिसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुत्ते की सख्त नजासत के हवाले से हमें रहनुमाई जो है वो फरमाई है। उसके बाद अगली हदीस है बिल्ली के हवाले से। वान अबी कतादा सैयदुना अबी कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये अबू कतादा जो है ये उनकी कुनियत है और इनका नाम था हारिस बिन रिबिई। ये भी बड़े मशहूर व मारूफ साहबी हैं। आप जो हैं रसूलुल्लाह के फारिस यानी घोड़सवार के लक़ब से मशहूर हैं। आपका ताल्लुक अंसार से था। आपने ग़ज़वा उहुद वगैरह में शिरकत की और 40 हिजरी या बाज़ ने 54 हिजरी बयान किया है कि आप 40 या 54 हिजरी में आपने वफ़ात पाई। तो मारूफ सहाबी हैं। तो सैयदना अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिल हिर्रती, बिल्ली के बारे में, बिल्ली के बारे में आपने इरशाद फरमाया कि इन्नहा, बेशक ये, लैसत बेनाजसिन, ये नजस नहीं है। इन्नहा, क्योंकि ये तो मिनत तवाफीना, कसरत से आने जाने वालों में से है, अलैकुम, तुम पर। यानी बिल्ली जो है वो घर का एक फर्द बनकर रहती है और कसरत से आती जाती है, बर्तनों के अंदर जो है मुंह मारती रहती है, बच्चों के साथ खेलती रहती है, बिस्तरों में सो जाती है। तो घर की कोई चीज जो है वो बिल्ली से बची हुई नहीं रहती। कुत्ते को फिर भी दूर भगाया जाता है और कुत्ता इस अंदाज में, बिल्ली के अंदाज में इतना मानूस नहीं होता है घर के अफराद के साथ जितना कि बिल्ली होती है। और अगर इसको नजस करार दे दिया जाता तो ये मुशक्कत का बायस बन जाती। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको नजस करार नहीं दिया। अखरजहुल अरबआ, इसको 4 आइम्मा किराम ने रिवायत किया है। वसहहहु अत-तिरमिज़ी व इब्न खुज़ैमा, इमाम तिरमिज़ी और इमाम इब्न खुज़ैमा ने इसको सही करार दिया है। तो ये हदीस जो है इससे हमें ये मालूम होता है कि बिल्ली जो है अगर वो किसी बर्तन के अंदर मुंह मार जाए या बिल्ली जो है किसी जगह पे बैठी हो तो वो जगह नजस नहीं होती या वो बर्तन जो है वो भी नापाक नहीं होता। तो इस हदीस से जो पहला नुक्ता हमें मालूम हुआ वो ये है कि बिल्ली नजस नहीं है, बिल्ली नजस नहीं है। इसी तरह बिल्ली का जो जूठा है वो भी पाक है। बिल्ली का जो जूठा है वो पाक है, खा वो पानी हो या कोई भी खाने की चीज हो। अगर बिल्ली किसी बर्तन से पानी पी जाए तो आप उसका छोड़ा हुआ पानी जो है वो पी सकते हैं। एक नुक्ता इससे ये भी आप जहन में रखें कि बिल्ली के मुंह और नाक से निकलने वाले जो मादे हैं वो तो नजस नहीं है, मतलब पाक है, लेकिन बिल्ली का पेशाब और पखाना जो है वो पाक नहीं है, वो भी दीगर जानवरों की तरह ही नापाक है। फिर एक नुक्ता ये भी है कि बिल्ली का मुंह मारना या किसी बर्तन से पानी पी लेना या किसी खाने से खाना खा जाना, अगरचे ये नजस नहीं होता, लेकिन बिल्ली को खाना यानी बिल्ली को खा लेना ये हराम है, ये जायज नहीं है। सिर्फ उसकी जितनी चीज जायज है वही हम उसको जायज करार देंगे और जो जायज नहीं है उसको हम जायज करार नहीं देंगे। फिर हदीस का ये हुक्म आम है। बेशक बिल्ली ने कुछ देर पहले कुछ हराम खाया हो, जैसे आपके सामने बिल्ली ने जो है चूहा खाया हो,
या कोई भी चीज़ खाई हो ऐसी हराम जो इंसान ने देख भी ली हो, तो उसके बावजूद बिल्ली अगर किसी बर्तन में मुंह मार जाती है तो वो बर्तन नापाक नहीं होगा, वो बर्तन पाक ही रहेगा, क्योंकि इसकी अलग से कोई वजाहत जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाई। फिर एक कायदा है, फिक़ह का कायदा है कि अल मुशक्कतु यजलिबु तैसीर, कि जहां भी मुशक्कत हो वहां पर अल्लाह ताला आसानी पैदा कर देते हैं। चूंकि बिल्ली का घर में इतना आना जाना है या इतना आम होता है कि उससे बचना जो है वो मुश्किल है, मुशक्कत का बायस है, बच ही नहीं सकते हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी नजासत के हवाले से नरमी पैदा फरमा दी कि अगर बिल्ली जो है वो किसी बर्तन में मुंह मार जाए या किसी खाने में से कुछ खा जाए तो उसका बकिया बचा हुआ जो है पानी या खाना जो है वो आपके लिए खाना जायज़ होगा, वो पाक होगा, नापाक नहीं होगा। अगली हदीस सैयदुना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु की है, जिसमें अगर कोई जगह नापाक हो जाए तो उसको पाक करने का तरीका बताया गया है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मारूफ हदीस है, अल्लाह के नबी भी मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे, सहाबाए कराम भी मस्जिद के अंदर तशरीफ़ फरमा थे कि एक देहाती आया और उसने वहाँ पे आकर पेशाब करना शुरू कर दिया। तो लोग जल्दी से उठे और उसको झिड़कना शुरू कर दिया, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना फरमाया कि आप इसको पेशाब कर लेने दें। जब उसने पेशाब मुकम्मल कर लिया तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके ऊपर एक डोल पानी का बहा दिया जाए। तो गोया कि अगर ज़मीन पर नजासत हो, मट्टी पर नजासत हो, तो उसके ऊपर पानी बहा देने से वो मट्टी या ज़मीन जो है वो पाक हो जाती है। तो ये हदीस सैयदुना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। वअन अनस बिन मालिक, सैयदुना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, क़ाला, उन्होंने कहा, जाअ अअराबियुन, एक आराबी देहाती आदमी आया। तो चूंकि देहातों के अंदर उमूमन इल्म की कमी होती है और देहातियों के ऊपर जो है वो जहालत का गलबा होता है, वो ज़्यादा तहजीब व सकाफ़त से आगाह नहीं होते। ख़ास तौर पे उस दौर के अंदर जो देहातों में लोग रहते थे वो बिल्कुल जाहिल किस्म के और तालीम से कोरे होते थे। तो वो देहाती आदमी आया। कुरान मजीद में भी इन चीज़ों का तज़किरा किया गया है, जिस तरह के सूरह तौबा के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, अल आराबु अशद्दु कुफ्रन व निफाका, कि देहाती लोग, बदवी लोग जो हैं कुफर और निफाक में इंतहाई सख्त होते हैं। तो उसने फबाला, उसने पेशाब करना शुरू कर दिया, फी तौइफतिल मस्जिद, मस्जिद के एक कोने में। सारे लोग बैठे हैं, उसने ना इधर देखा ना उधर देखा, तो मस्जिद के कोने में जाकर पेशाब करना शुरू कर दिया। फज़जरहुन्नास, तो उसको लोगों ने झिड़का। फनहाहुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के नबी ने उनको मना किया। अब एक तरफ सहाबाए कराम का तर्ज अमल है कि उनको जल्दी से गुस्सा आ गया और उन्होंने उसको झिड़कना शुरू कर दिया, लेकिन दूसरी तरफ नबी रहमत है कि जिन्होंने मोहब्बत का इजहार करते हुए उनको मना किया, क्योंकि तिब कहती है कि अगर किसी शख्स को पेशाब करने से रोक दिया जाए तो उसके मसाने के अंदर बहुत सारी ऐसी बीमारियां पैदा हो सकती हैं जो पेशाब को रोकने की वजह से पैदा होती हैं। तो अल्लाह के नबी ने उसको पेशाब करने से जो रोक रहे थे सहाबाए कराम, झिड़क रहे थे, उनको मना किया। और फिर ये भी अंदेशा था कि वो घबरा जाता और पेशाब करते करते ही वो खड़ा हो जाता, और जब वो दौड़ लगाता तो पेशाब जो है वो बिखर जाता और ज़्यादा जगह जो है वो नजस होती और नापाक होती। एक तो उसकी बीमारी का खदशा था और दूसरा पेशाब के ज़्यादा फैलने का खदशा था। फलम्मा क़ज़ा बौलहू, तो जब उसने मुकम्मल कर लिया अपना पेशाब,
امر النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو حکم دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بذنوب، یہ ذال کے زبر کے ساتھ ہے، ایک ڈول کے ساتھ، ذنوب کہتے ہیں ڈول کو، اور اگر یہ ذنوب ہو تو پھر وہ گناہوں کے معنی میں آتا ہے، بذنوب، ایک ڈول کے ساتھ، من ماء، پانی کا، کہ اس کو اس کے اوپر بہا دیا جائے، فأحریق علیہ، تو اس کو اس پر بہا دیا گیا۔ تو جو مٹی ہوتی ہے اور زمین ہوتی ہے، اگر پیشاب پخانہ وہاں پر موجود ہے تو جو تو نجاست ظاہری طور پر پڑی ہوئی ہے اس کو وہاں سے اٹھا کر پھینک دیا جائے گا، اور باقی جگہ جو ہے اس کے اوپر پانی بہا دیا جائے گا۔ مثلا اس نے پیشاب کیا تھا، اب پیشاب تو مٹی کے اندر جو ہے وہ سرایت کر گیا اور مٹی کے اندر جو ہے وہ مل گیا، تو اب اس کو کیسے اٹھایا جاتا؟ تو پھر اس کے اوپر پانی بہا دیا گیا۔ پانی بہانے سے اس پیشاب کی جو غلاظت تھی، جو نجاست تھی، وہ خفیف ہو کر پھیل گئی، اور اس کے بعد جب پانی خشک ہو گیا تو مٹی جو ہے وہ صاف ہو گئی۔ تو زمین کو اور مٹی کو صاف کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ اس کے اوپر پانی بہا دیا جائے اور اس کو صاف کر دیا جائے۔ تو اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ مٹی کو صاف کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ اس کے اوپر پانی بہا کر اس کو صاف کر دیا جائے۔ اب اس حدیث سے چند مسائل جو ہمارے سامنے آتے ہیں، ان میں سے ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ دیہاتی لوگ جو ہیں وہ جہالت میں دوسرے لوگوں کی نسبت، شہری لوگوں کی نسبت آگے ہوتے ہیں، چونکہ وہاں پہ علم و حکمت نہیں ہوتا۔ اسکول اور کالجز یا یونیورسٹی آج بھی ہمارے دور میں، اس ترقی یافتہ دور میں بھی دیکھ لیں کہ جیسے جیسے لوگ شہروں میں آتے ہیں یا جو لوگ شہروں کے زیادہ قریب ہوتے ہیں، وہاں علم زیادہ ہوتا ہے، ان کے اندر تہذیب بھی زیادہ ہوتی ہے، اور جیسے جیسے لوگ دیہات کی طرف جاتے ہیں وہاں علم کی کمی ہوتی جاتی ہے اور لوگوں کے اندر سادگی آتی جاتی ہے، لیکن تہذیب کی کمی ہوتی جاتی ہے۔ دوسرا، یہاں سے یہ حکم بھی معلوم ہوتا ہے کہ مسجد کو پاک رکھنا واجب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیہاتی کے پیشاب پر فوراً ڈول بہانے کا حکم دیا۔ تو مسجد کی صفائی ستھرائی اور مسجد کی پاکی جو ہے یہ مسلمانوں پر واجب ہے کہ جو ہی دیکھیں مسجد کے اندر کوئی نجاست پڑی ہے یا پیشاب پخانہ ہے تو اس کی صفائی کریں اور اس کو پاک کریں۔ اسی طرح مسجد میں پیشاب کرنا حرام ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو ڈانٹنے سے منع کیا تھا، یہ منع نہیں کیا تھا کہ پیشاب کرنا مسجد میں جائز ہے۔ ہاں، مسجد میں اگر الگ سے واش روم وغیرہ بنا دیے جائیں تو وہاں پر پیشاب پخانہ بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ مسجد کا حصہ نہیں ہوتا بلکہ وہ واش روم ہی ہوتے ہیں۔ مسجد سے مراد وہ جگہ ہے جہاں پر سجدہ کیا جائے، جہاں پہ جماعت اور نماز ادا کی جاتی ہو۔ تو واش روم میں تو کوئی نماز نہیں ادا کرتا، تو واش روم جو ہے وہ مسجد سے ہٹ کر تھوڑے سے الگ سے بنائے جائیں۔ پھر اسی طرح یہاں سے ہمیں یہ بھی نقطہ معلوم ہوتا ہے کہ جہاں پر منکر یعنی برائی دیکھی جائے تو بلا تاخیر اس کا انکار کیا جائے۔ اب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جیسے ہی برائی دیکھی فوراً اس دیہاتی کو روکنے کی کوشش کی اور اس کو جھڑکنا شروع کر دیا۔ تو جہاں بھی برائی دیکھی جائے، اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہے تو اس کو ہاتھ سے روکا جائے، اور اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو اس کو زبان سے یا پھر کم از کم اس کو دل کے اندر برا جانا جائے۔ پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت اور حسن رعایت کا تذکرہ ہے کہ اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیہاتی کو بیچ میں پیشاب ختم کرنے کے بارے میں صحابہ کرام کو روکا کہ اگر یہ درمیان میں اس طرح پیشاب ختم کرے گا، اٹھ جائے گا جلدی سے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کو کوئی بیماری لاحق ہو جائے اور اس کو کوئی تکلیف پہنچے، یا یہ بھی ممکن ہو سکتا تھا کہ وہ پیشاب جو ہے وہ اس کے کپڑوں کو لگ جائے۔ اور پھر جو بڑا نقطہ جو ہمیں اس حدیث کے اندر واضح ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ زمین پانی بہانے سے پاک ہو جاتی ہے، اور اگر پانی نہ بہایا جائے تو اہل علم کا یہ بھی خیال ہے کہ دھوپ لگنے سے اگر وہ پیشاب خشک ہو جائے یا ہوا چلنے سے زمین خشک ہو جائے اور پیشاب کے اثرات وہاں پہ نظر نہ آئے مٹی کے اندر، تو بھی وہ پاک ہو جائے گی،
کیونکہ زمین بذات خود جو ہے وہ طاہر ہے اور مطہر ہے، پاک ہے اور پاک کرنے والی ہے۔ تو یہ وہ چند ایک نقطے ہیں، نقطے تو اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن ہمارا جو اصل ٹارگٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے حدیث اور اس کا ترجمہ۔ تو نقطے تو صرف اس کی تفہیم کے لیے بیان کر دیے جاتے ہیں، اور اس دفعہ جو میں نے آپ کو کوئز شاید آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے، کوئز جو ہے وہ میں نے اپلوڈ کر دیا ہے، اس کے اندر بھی احادیث کو سامنے رکھ کر جو ہے وہ سوالات بنائے گئے ہیں۔